السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ محمد اسلم لرن قرآن آن چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ہم سورۃ بقرہ کو آیت نمبر 8 سے لے کر آیت نمبر 10 تک پڑھیں گے، تب ہم سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرضٌ فزاد هم الله مرضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيم۔ یہاں پہ وقف بھی کر سکتے ہیں اور یہ ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں، ہم اس کو ملا کے پڑھیں گے۔ پھر یہ چھوٹی میم ہے، یہ ہم اس میم کو اس میم کے ساتھ پڑھیں گے، اور یہاں پہ یہ تنوین بھی ہے، دو پیش ہے، اور یہاں پہ یہ غنہ بھی ہوگا۔ عذاب علیم یہ علیم پڑھا جائے گا جب ہم وقف نہیں کریں گے، اگر ہم یہاں پہ وقف کریں گے تو پھر یہ علیم پڑھا جائے گا، یہاں پہ اگر وقف کریں گے تو، اگر وقف نہیں کریں گے پھر یہ ہم اس میم کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے۔ علیم بما
kanu yakdzibun, kanu yakdzibun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Yahan pe maine waqf kar diya. Walahum adhabun alimum bima kanu yakdhibun. Ab hum is sabak ko repeat karte hain. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.